نبی نے فرمایا جب لوگ جنت کو چلیں گے اور اویس بھی چلیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے باقی چلے جاؤ اویس رک جائے, تو اویس کرنی کہیں گے یا اللہ مجھے کیوں روکا, تو اللہ کہیں گے پیچھے دیکھو, وہ پیچھے دیکھیں گے جہنمی لوگ کھڑے ہوں گے, اللہ فرمائیں گے تیری ماں کی خدمت جہاد نہیں, نماز نہیں, روزہ نہیں, حج نہیں, زکوۃ نہیں, علم نہیں, ذکر نہیں, تبلیغ نہیں, تیری ماں کی خدمت آج اس کا صلہ دیتا ہوں. یہ دوزخ والے کھڑے ہیں, جدھر جدھر تو اشارہ کرے گا تیری تو فیل سب کو جنت میں ڈال دوں.